right. That's why at Taz Accountants, we believe that every business should have a team of accountants, An income tax preparer, a payroll processor. bookkeeper and a business advisor to advise you when you're just not sure what to do. We will even help you set up your new business. When you work with Taz Accountants, your own team of accountants is exactly what you'll get, no matter how large or small your business is. Give Taz Accountants a call on 0121 565 1885 Or on 0789 0669 148. हेडलाइंस आपने जानी, खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और सबसे पहले शामिल करें। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास ने कहा कि अपोजिशन में हिम्मत है तो अदम एतमाद ले आएं। आज़ाद कश्मीर के लोग सियासी सूझबूझ रखते हैं, अपोजिशन की चालें कामयाब नहीं होने देंगे। हुकूमत बल्दियाती इंतखाबात में हर किस्म की रुकावट से निपटने के लिए तैयार हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान का कहना है कि आज़ाद कश्मीर के लोग बेवकूफ़ नहीं, अपोजिशन की चालों को समझते हैं। अपोजिशन बल्दियाती इंतखाबात के इनेकाद में रुकावट न बने। अवाम के हकूक़ के लिए खड़ा हूँ, इस पर समझौता नहीं करूँगा। असम्बली फ्लोर पर कह चुका हूँ कि बिजली के बिलात पर टैक्सेस में इजाफा नहीं होगा। नेपरा से निकलेंगे, नालों पर टरबाइनें लगाकर सस्ती बिजली पैदा करेंगे। बिजली के टैरिफ में इजाफा करने वाले घर जाएंगे। मुजफ्फराबाद के बाद कोटली की बिजली अंडरग्राउंड करेंगे। DHQ को तिबी सहूलियात से आरास्ता करेंगे, अस्पताल बनाएंगे। LOC पर रहने वाले हिंदुस्तान की जारियत का सामना करते हैं। 1 जुलाई 2023 से असातिज़ा की अपग्रेडेशन का ऐलान करता हूँ। फलाही रियासत का क्या मेरा ख्वाब है। वज़ीर आज़म दौरा कोटली के दौरान PWD रेस्ट हाउस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू कर रहे थे। बल्दियाती इंतखाबात के मुतालिक हमेशा मेरा दो टोक मौक़िफ़ रहा है कि आज़ाद कश्मीर की आवाम को बल्दियाती इंतखाबात से दूर नहीं रखा जा सकता। सुप्रीम कोर्ट और इलेक्शन कमीशन के बल्दियाती इंतखाबात के शेड्यूल के मुताबिक अच्छे फैसले हैं और मैं बल्दियाती इंतखाबात में हिस्सा लेने वालों को भी मुबारकबाद देता हूँ। अपोजिशन कायदीन को देखना चाहिए कि वो लोगों को क्यों बेवकूफ बना रहे हैं। मरकजी हुकूमत से पूरे फंड्स नहीं मिल रहे। सालाना 74 अरब की बजाय गुज़िश्ता माली साल में 51 अरब मिले। इस साल 59 अरब देने का कहा गया है। अपोजिशन मुझे डिस्क्रेडिट करने की कोशिश कर रही है। अपोजिशन कौन सी सदी में रह रही है। ये बल्दियाती इंतखाबात पर आवाम को मजीद बेवकूफ नहीं बना सकते। कानून साज असम्बली मछली मंडी बनी हुई है। अपोजिशन अराकिन सिर्फ TADA के लिए असम्बली जाते हैं। कोई कानून साजी नहीं हो रही। अपोजिशन लोगों से ज्यादती कर रही है। और यहाँ पर आपको बताएं कि एमनेस्टी इंटरनेशनल की मकबूजा कश्मीर के हालात पर हालिया रिपोर्ट के हवाले से तहरीक कश्मीर के वफ़द ने बर्मिंघम में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट स्टीव मकेब से मुलाकात के दौरान वादी में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों पर बात करते हुए मामले की संगीनी पर जोर दिया। ख्वाजा मोहम्मद सुलेमान की ज़ेर क़यादत वफ़द ने कहा कि भारत बैनुल-अक़वामी खामोशी का नाजायज़ फ़ायदा उठा रहा है। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट। तहरीक कश्मीर के वफ़द ने ख्वाजा मोहम्मद सुलेमान की सरबराही में सेलियोक बर्मिंघम के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट स्टीव मकेब से मुलाकात की और मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की पामाली पर बातचीत की। इस वफ़द में नायला अजमत और नई मालिक भी शामिल थे। ख्वाजा सुलेमान ने एमनेस्टी इंटरनेशनल की हालिया रिपोर्ट पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि रिपोर्ट में इस बात को उजागर किया गया है कि इंडिया की हुकूमत मकबूजा कश्मीर में कानून को इस्तेमाल करके कश्मीरियों को बुनियादी हकूक़ से महरूम कर रही है, जो बैनुल-अक़वामी मुआहदों की खिलाफ वर्जी है। लेकिन बैनुल-अक़वामी बिरादरी की खामोशी से भारत नाजायज फायदा उठा रहा है। नायला अजमत ने स्टीव मकेब को याद दिलाया कि इनको कश्मीरियों के वफ़द ने ये रिपोर्ट पार्लियामेंट में दी थी और उनसे वादा लिया था कि वो इस मसला को पार्लियामेंट में उठाएंगे। स्टीव मकेब ने कहा कि उन्होंने इस सिलसिला में लेबर पार्टी के दूसरे मेंबरान से मशवरा किया है और वो बहुत जल्द इस सिलसिला में बरतानवी हुकूमत के साथ बातचीत करेंगे। वफ़द ने स्टीव मकेब की तवज्जो एमनेस्टी इंटरनेशनल की हालिया उस रिपोर्ट पर दिलाई कि इसराइली रियासत फलस्तीनियों के साथ नस्ली तासुब का रवैया अपना रही है और ये रियासत अब नस्ली तासुबात के जुमरे में आती है, जिसे आलमी बिरादरी को इसराइल के खिलाफ इकदाम करने की जरूरत है। याद रहे कि स्टीव मकेब लेबर फ्रेंड्स ऑफ इसराइल के बरतानवी पार्लियामेंट में चेयरमैन भी हैं। और यहाँ पर आपको बताएं कि GHQ में योम दफा और शोहदा की पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब में सैलाब मुतासरा इलाकों और पाक फौज की इमदादी कार्रवाइयों पर मबनी दस्तावेजी फिल्म दिखाई गई। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने तकरीब से खिताब करते हुए शोहदा को खराज अकीदत पेश किया। इनका कहना था कि फौज किसी सियासी मामलात में मदाखलत नहीं कर रही, हमारा काम सरहदों की हिफाजत करना है। उम्मीद है सियासी क़यादत अपने रवैयों पर नज़रसानी करेंगे, हमें अपनी गलतियों से सबक सीख कर आगे बढ़ना होगा। तकरीब का हवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। जनरल ऑफिसर्स,
پاک فوج کے بہادر غازیوں، خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ میں آج یوم شہدائے پاکستان پہ بطور آرمی چیف آپ سے آخری بار خطاب کر رہا ہوں۔ راولپنڈی کے جنرل ہیڈ کوارٹرز میں ہونے والی یوم دفاع اور شہداء کی پروقار تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں حاضر سروس اور ریٹائرڈ فوجی افسران سمیت شہداء کے لواحقین اور غازیوں نے شرکت کی۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا۔ اس کے بعد حالیہ تباہ کن سیلاب اور اس کے نتیجے میں بڑے پیمانے پر ہونے والی تباہی کی ویڈیو بھی چلائی گئی، جس میں سیلاب متاثرین سے اظہار یکجہتی کیا گیا۔ اس ویڈیو میں پاک فوج کے ریسکیو، ریلیف اور بحالی کی کوششوں کو بھی دکھایا گیا۔ شہداء کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے آرمی چیف نے کہا کہ آج یوم شہداء پاکستان بطور آرمی چیف آخری بار خطاب کر رہا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ شہداء کے لواحقین ہمارا فخر ہیں، شہداء کے لواحقین کو کبھی تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے فخر ہے کہ عظیم فوج کا سپہ سالار رہا ہوں۔ فوج کا بنیادی کام قوم ملک کی جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت کرنا ہے۔ آج ہمارے شہروں اور دیہاتوں میں امن ہے، اس کے پیچھے شہداء کی قربانیاں ہیں۔ فوج نے بے مثال قربانیاں دیں۔ شہداء ہمارے ہیرو ہیں اور قوم کو ان پر فخر ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ پچھلے سال فروری میں فیصلہ کیا تھا کہ پاک فوج آئندہ کسی سیاسی معاملات میں مداخلت نہیں کرے گی۔ اس فیصلے کا خیر مقدم کرنے کے بجائے فوج پر تنقید کی گئی اور ایک جعلی اور جھوٹا بیانیہ بنا کر ہیجان کی کیفیت پیدا کی گئی۔ غیر ملکی سازش ہو اور فوج خاموش رہے، یہ گناہ کبیرہ ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ بھارتی فوج انسانی حقوق کی پامالی کرتی ہے، مگر بھارت کے عوام کم و بیش ہی انہیں تنقید کا نشانہ بناتے ہیں۔ اس کے برعکس ہماری فوج دن رات قوم کی خدمت میں مصروف رہتی ہے اور تنقید کا نشانہ بنتی ہے۔ میرے نزدیک اس کی سب سے بڑی وجہ 70 سال سے فوج کی مختلف صورتوں میں سیاست میں مداخلت ہے۔ سیاست میں مداخلت جو کہ غیر آئینی ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں یقین دلاتا ہوں اس فیصلے پر سختی سے کاربند اور آئندہ بھی رہیں گے کہ فوج سیاسی معاملات میں مداخلت نہیں کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ مجھے امید ہے سیاسی پارٹیاں بھی اپنے رویوں پر نظر ثانی کریں گی۔ ہمیں غلطیوں سے سبق سیکھ کر آگے بڑھنا چاہیے۔ آج پاکستان سنگین معاشی بحران کا شکار ہے۔ کوئی ایک پارٹی پاکستان کو مسائل سے نہیں نکال سکتی۔ وقت آ گیا ہے کہ اسٹیک ہولڈرز ماضی کی غلطیوں سے سیکھ کر آگے بڑھیں۔ پاکستان میں سچا جمہوری کلچر اپنانا ہوگا۔ اور یہاں پر ایک اہم خبر شامل کرتے چلیں، آپ کو بتائیں کہ صدر مملکت عارف الوی نے وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے جاری کردہ سمری کو منظور کر لیا۔ پاک فوج کی اعلیٰ قیادت کی نئی تقرریوں کے مطابق لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر چیف آف آرمی سٹاف، جبکہ لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا چیف آف جوائنٹ سٹاف کمیٹی مقرر ہوئے۔ دونوں افسران 29 نومبر سے اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریوں کا آغاز کریں گے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے وزیر اعظم کی جانب سے بھیجی جانے والی آرمی چیف اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کی تقرری کی سمری کو منظور کر لیا۔ صدر مملکت عمران خان سے ملاقات کے بعد ایوان صدر میں قانونی ماہرین کے ساتھ اجلاس کیا اور آئین کے آرٹیکل 243 کے تحت وزیر اعظم کی بھیجی جانے والی سفارش کو منظور کر لیا۔ صدر مملکت کی جانب سے سمری کی منظوری کے بعد لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی اور لیفٹیننٹ جنرل سید عاصم منیر چیف آف آرمی سٹاف مقرر ہو گئے۔ صدر مملکت کی منظوری کے بعد سمری وزیر اعظم ہاؤس کو موصول ہوگی، جس کے بعد وزارت دفاع کی جانب سے آرمی چیف اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کی تقرری کا باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق نئے تعینات ہونے والے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی ساحر شمشاد سمری کی منظوری کے بعد وزیر اعظم ہاؤس پہنچے اور وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کی۔ وزیر اعظم نے ساحر شمشاد کو عہدہ ملنے پر مبارکباد دی، جبکہ نئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر بھی وزیر اعظم ہاؤس پہنچے، جہاں ان کی شہباز شریف سے ملاقات ہوئی۔ وزیر اعظم نے عاصم منیر کو آرمی چیف تعینات ہونے پر مبارکباد دی۔ یہاں پر ایک چھوٹا سا کمرشل بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ Fido Nido, an Arabica cafe, provides vital, nutritious food to vulnerable and homeless communities. To support our cause, visit fidonido.org.uk. ایک اور خبر شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ مظفر آباد میں آزاد جموں کشمیر انویسٹمنٹ کانفرنس 2022 کا انعقاد کیا گیا۔ کانفرنس میں مقامی اور فیصل آباد کے صنعت کاروں اور چیمبر آف کامرس کے صدر نے خصوصی شرکت کی۔ آزاد کشمیر کے وزیر خزانہ عبدالماجد خان نے کہا کہ آزاد کشمیر میں سرمایہ کاری کے وسیع مواقع موجود ہیں، جن میں سیاحت، معدنی وسائل اور ہائیڈرو پاور کے سیکٹرز قابل ذکر ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفرآباد میں آزاد جموں کشمیر انویسٹمنٹ کانفرنس 2022 کا انعقاد کیا گیا۔ محکمہ انڈسٹریز، لیبر و قدرتی وسائل کے زیر اہتمام صدر FCCI ڈاکٹر خرم طارق اور چیئرمین لائل واریئرز تاثیر اکرم رانا کی قیادت میں فیصل آباد چیمبر آف کامرس اور لائل واریئر کے وفد کی انویسٹمنٹ کانفرنس میں شرکت۔ انویسٹمنٹ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خزانہ عبدالماجد خان نے کہا کہ آزاد کشمیر میں سرمایہ کاری کے وسیع مواقع موجود ہیں، جن میں سیاحت، معدنی وسائل، ہائیڈرل پاور کے سیکٹرز قابل ذکر ہیں۔ آزاد کشمیر سیاسی، معاشی اور معاشرتی لحاظ سے سرمایہ کاروں کے لیے ایک بہترین جگہ ہے، جہاں دنیا کا بہترین روبی، خوبصورت سیاحتی مقام، بہترین سڑکات کا انفراسٹرکچر موجود ہے۔ ہم نے ترقیاتی بجٹ کا 42% سڑکات پر خرچ کیا ہے۔ حکومت آزاد کشمیر یہاں انویسٹمنٹ کرنے والوں کو ہر طرح کی سہولیات فراہم کرنے کے لیے تیار ہے۔ حکومت انڈسٹریل سیکٹر میں بہترین مواقع بھی فراہم کرے گی، اس حوالے سے قانون سازی بھی کر رہے ہیں۔ اس موقع پر سیکٹری اطلاعات مہدت شہزاد نے کہا کہ اگر آزاد کشمیر میں انویسٹمنٹ کی جائے تو یہ ایک ماڈل اسٹیٹ بن سکتی ہے۔ IT کے شعبہ میں سالانہ 3800 گریجویٹس تیار ہو رہے ہیں اور 60% آبادی کے پاس انٹرنیٹ کی سہولت موجود ہے۔ ہم نے کشمیر بازار پر کام شروع کیا ہے، جس کے تحت یہاں کی ثقافتی مصنوعات کو دنیا بھر میں فروخت کیا جائے گا۔ کمپیوٹرائزڈ ڈرائیونگ لائسنس کا اجرا، دور دراز علاقوں میں 24 گھنٹے صحت کی سہولیات پہنچانے کے لیے 13 ٹیلی میڈیسن سینٹرز کا قیام، پے پرو کے ذریعے ڈیجیٹل پیمنٹ اور فیسیلیٹیشن سینٹر حکومت آزاد کشمیر کے ڈیجیٹل گورننس کے حوالے سے بہترین اقدامات ہیں۔ ڈیجی ٹورزم تہذیب النساء نے تفصیلی بریفنگ دی۔ انہوں نے کہا کہ 6% لوگوں کا روزگار سیاحت سے وابستہ ہے اور ابھی تک 70 لاکھ سیاحوں نے آزاد کشمیر کو دیکھا ہے۔ حکومتی سرپرستی میں آزاد کشمیر کو بہترین سیاحتی مقام بنانے کے لیے کام کیا جا رہا ہے، جس کے لیے ایئر سروس کا آغاز، ایکو ٹورزم اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے بہترین مواقع موجود ہیں۔ اور آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ کشمیری تارکین وطن کے لیے ترسیلات زر میں آسانی کے لیے بینک آف آزاد جموں کشمیر اور سندھ بینک کے درمیان معاہدہ طے پا گیا۔ معاہدے کے تحت لاکھوں اوورسیز کشمیری ویسٹرن یونین کے ذریعے منٹوں میں اپنے گھر رقم بھجوا سکیں گے۔ مزید حوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کشمیری تارکین وطن بینک آف آزاد جموں کشمیر کی وساطت سے دنیا بھر کے 200 ممالک اور علاقوں میں کام کرنے والے ادارے ویسٹرن یونین کے تعاون سے ہوم ریمیٹنس یا ترسیلات زر رقومات آزاد کشمیر میں اپنے عزیز و اقارب کو بھیج سکیں گے۔ بدھ کے روز اس سلسلے میں بینک آف آزاد جموں کشمیر اور سندھ بینک کے درمیان ایک معاہدہ طے پا گیا۔ معاہدہ پر دستخط کی تقریب کے مہمان خصوصی ریاستی وزیر خزانہ، کوآپریٹیوز اور ان لینڈ ریونیو اور چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹر عبدالماجد خان تھے۔ چیئرمین بینک سمیت صدر بینک خاور سعید اور دیگر ایگزیکٹو کی موجودگی میں معاہدہ پر دستخط بینک آف AG کی طرف سے ڈویژنل ہیڈ آپریشنز زمرد حسین اور سندھ بینک کی طرف سے ہیڈ PSD حسنین نے کیے۔ اس موقع پر ویسٹرن یونین کے ساتھ ہوم ریمیٹنس سے متعلق معاہدہ کی دستاویزات کا تبادلہ کیا گیا۔ اب سندھ بینک کے اشتراک سے تارکین وطن کی طرف سے آزاد کشمیر بھیجی جانے والی رقوم کی فوری اور بروقت ادائیگی یقینی بن جائے گی۔ چیئرمین نے کہا کہ تارکین وطن ہمارا قیمتی اثاثہ ہیں۔ ریاستی حکومت کا مالیاتی ادارہ سمندر پار کشمیریوں کو ہر ممکن سہولیات کی فراہمی یقینی بنانے میں سنجیدہ ہے۔ معاہدے کے تحت سمندر پار لاکھوں کشمیری تارکین وطن منٹوں میں ویسٹرن یونین کے ذریعے بینک آف آزاد جموں کشمیر کی ریاست بھر میں قائم 81 برانچوں کے نیٹ ورک پر اپنے گھروں کو رقومات بھیج سکیں گے۔ وزیر خزانہ نے مزید کہا کہ کشمیر بینک نے گزشتہ 3 سال سے بھی کم عرصہ میں دن دگنی رات چگنی ترقی کی ہے۔ بینک کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے کی بھرپور کوشش کی گئی ہے تاکہ آزاد کشمیر کی معیشت کو ترقی دی جا سکے۔ بینک نے ریاست کی معاشی اور سماجی ترقی کے لیے شاندار اقدامات کیے ہیں۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ دونوں بینکوں کا اشتراک کشمیر بینک کے صارفین کے لیے ہی نہیں بلکہ مجموعی طور پر دونوں بینکوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر بینک کی برانچ ایسے دور دراز علاقوں میں قائم کی گئی ہے جہاں کسی دوسرے بینک کی پہنچ نہیں، جو اس بینک کی منفرد خصوصیت ہے۔ دونوں بینک مل کر کام کریں گے تاکہ ہمارے صارفین کو زیادہ سے زیادہ فائدہ اور سہولت میسر آ سکے۔ اس اشتراک سے نہ صرف بیرون ملک بلکہ قومی سطح پر بھی لوگ بینک آف آزاد کشمیر کی رقوم بھیج سکیں گے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور آزاد کشمیر خطے کی معاشی ترقی میں ترسیلات زر کا اہم کردار ہے۔ انہوں نے دونوں بینکوں کے مابین اشتراک کو صارفین کے لیے ایک اچھی پیش رفت قرار دیا۔ تقریب کے آغاز پر کشمیر بینک کے ڈویژنل ہیڈ آپریشنز نے شرکاء کو بریفنگ دی۔ اور یہاں پر ایک اور خبر شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ آزاد کشمیر میں بینکنگ ٹریبیونل اور انکم ٹیکس ٹریبیونل کے غیر فعال ہونے کی وجہ سے عوام کو مشکلات کا سامنا ہے۔ وکلاء تحفظات کا شکار۔ انتظامیہ کا کہنا ہے ذمہ دار ادارے ٹریبیونل کو فعال کرنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ آزاد کشمیر میں بینکنگ ٹریبیونل اور انکم ٹیکس ٹریبیونل فعال نہ ہونے کی وجہ سے عوام کو مشکلات کا سامنا ہے۔ وکلاء میں شدید تشویش۔ ذمہ دار ادارے ٹریبیونل کو فعال کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ سابق وائس چیئرمین بار کونسل اور ممبر بار کونسل آزاد کشمیر چودھری شوکت عزیز ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ گزشتہ 10 ماہ سے ٹریبیونل نہ ہونے کی وجہ سے نہ صرف وکلاء بلکہ عوام کو مشکلات کا سامنا ہے۔ اس حوالے سے وکلاء میں شدید بے چینی پائی جا رہی ہے۔ شوکت عزیز نے کہا کہ ٹریبیونل کا قیام حکومتی ذمہ داری ہے جسے پورا نہیں کیا جا رہا۔ ذمہ دار ادارے اور
शख्सियात आईनी अदारों को फाल करने के लिए अपना किरदार अदा करें। शौकत अजीज एडवोकेट ने कहा कि बार काउंसिल और बार एसोसिएशंस 2 हफ्ते की डेडलाइन देते हुए जिम्मेदार इदारों को मुतनबा करती है कि वो बैंकिंग ट्रिब्यूनल और इनकम टैक्स ट्रिब्यूनल में तैनातियों का अमल मुकम्मल करते हुए इन्हें फाल करे ताकि साइरीन और वकला को दरपेश मुश्किलात खत्म हो सके। ट्रिब्यूनल को फाल करना आईनी मामला है जिसको जानबूझकर 10 माह से इल्तवा में रखा गया है, जिसकी वजह से इन दोनों अदालतों में सैकड़ों मुकदमात और मामलात समाअत और फैसला इल्तवा का शिकार हैं। शौकत अजीज ने इस हवाले से 2 हफ्ते की डेडलाइन देते हुए फिलफोर आईनी अदालतों को फाल करने का मुतालबा किया है। और यहाँ पर अहम खबर से आगाह करते चलें, आपको बताएं कि कमिश्नर मीरपुर चौधरी शौकत अली से बरतानवी होम ऑफिस के वफ्द की मुलाकात में कश्मीर और बरतानिया में बच्चियों की आला तालीम के हसूल के बायस जबरी शादियों में कमी पर इत्तफाक किया गया। कमिश्नर शौकत अली ने इस बात पर जोर दिया कि बरतानिया में मुकीम कश्मीरी बच्चियों के साथ नारवा सलूक पर होम ऑफिस कवानीन के मुताबिक कार्रवाई करे। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कमिश्नर मीरपुर चौधरी शौकत अली से बरतानवी होम ऑफिस के वफ्द की मुलाकात। कमिश्नर चौधरी शौकत अली ने बताया कि आज़ाद कश्मीर और बरतानिया में कश्मीरी खानदानों के बच्चे और बच्चियों की आला तालीम के हसूल के बायस जबरी शादियों का मामला में काफी हद तक कमी वाक़ हुई है, लेकिन इसके बावजूद भी जबरी शादियों के अलावा दीगर बहुत से अवामल हैं जिनके बायस दुनिया भर में शादियों के बंधन में बंधे रिश्ते टूट जाते हैं। बरतानिया में आबाद कश्मीरी और पाकिस्तानी आज खुद अब जबरी शादियों के हक में नहीं है। कमिश्नर चौधरी शौकत अली ने वफूद की तवज्जो इस जानब भी मबसूल करवाई कि आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान से बरतानवी नजात लड़के यहाँ आकर शादियां करते हैं और जब ये लड़कियां बरतानिया जाती हैं तो इनके साथ नारवा सलूक रखा जाता है। कई बच्चियों को घरों से बाहर नहीं निकलने दिया जाता। इस मामला की संगीनी को मद्देनजर रखते हुए ब्रिटिश होम ऑफिस और ब्रिटिश हुकूमत को नोटिस लेना चाहिए। कमिश्नर चौधरी शौकत अली की तरफ से दी जाने वाली ब्रीफिंग पर ब्रिटिश होम ऑफिस के वफ्द ने इत्मीनान का इजहार किया और कहा कि जबरी शादियों की हर जगह हौसला शिकनी होनी चाहिए। इस तरह बरतानवी नजात लड़कों के शादियों के मामला और नारवा सलूक के बारे में बरतानवी हुकूमत कवानीन के मुताबिक कार्रवाई करेगी। खबर शामिल करें, आपको आगाह करें कि बरतानवी वजीर आजम ऋषि सुनाक का कहना है कि वो दुनिया भर से बेहतरीन टैलेंट को इंग्लिश सरजमीन की तरफ राग़िब करना चाहते हैं। मजीद उनका क्या कहना है, आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में। बरतानिया के सबसे बड़े कारोबारी ग्रुप के बॉस ने कहा है कि बरतानिया को वर्कर्स की कमी दूर करने और इक्तिसादी तरक्की को फरोग देने के लिए इमिग्रेशन को इस्तेमाल करना चाहिए। CBI बॉस टोनी डेंकर ने बर्मिंघम में CBI कॉन्फ्रेंस में सियासतदानों से इमिग्रेशन के बारे में अमली होने का मुतालबा किया। उनकी ये तकरीर ऐसे वक्त में सामने आई है जब बहुत सी फर्म्स को स्टाफ भर्ती करने के लिए खासी मुश्किलात पेश आ रही हैं, जबकि बरतानवी वज़ीर आज़म ऋषि सुनाक ने कहा है कि वो दुनिया भर से बेहतरीन टैलेंट को बरतानिया की जानिब राग़िब करना चाहते हैं। और अब खबर शामिल करते हैं खेलों के मैदान से। कतर में जारी फीफा वर्ल्ड कप के मैच में जापानियों ने जर्मन टीम को शिकस्त देने के बाद फुटबॉल स्टेडियम की सफाई शुरू कर दी। कचरा उठाने की वीडियोस इंटरनेट पर वायरल हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अल खलीफा इंटरनेशनल स्टेडियम में खेले गए मैच में जापान ने जर्मनी को सनसनीखेज मुकाबले के बाद 1 के मुकाबले में 2 गोल से शिकस्त देकर तारीखी फतह समेटी। मैच के अख्ताम पर स्टेडियम में मौजूद जापानी फैंस ने अपनी टीम की जीत पर खुशी का इजहार करते हुए इंतजामिया के साथ मिलकर कचरा उठाया, जिसकी तस्वीर और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गयी। कबल अजीज जर्मनी की जानिब से 35वें मिनट पर पेनल्टी पर गोल स्कोर करते हुए टीम को बरतरी दिलाई गई, जो कि पहले हाफ के आखिर तक बरकरार रही। जापान के रित्सु जुआन ने 75वें मिनट में गोल स्कोर करते हुए बरतरी को बरकरार किया था। मैच के 83वें मिनट में टाकुमा ने दूसरा गोल स्कोर करके जापान को बरतरी दिलाई, जो कि मैच के अख्ताम तक बरकरार रही। न्यूज बुलेटिन में फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए कश्मीर टीवी।